आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो बड़ी ही ख़ास है। रजबुल मुरज्जब के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला इसमें हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का बताया हुआ एक ऐसा अमल है, इंशाअल्लाह ताला अगर आप इसको कर लेते हैं, फिर उसके बाद आप अल्लाह से जो दुआ माँगते हैं, इंशाअल्लाह ताला वो आपकी दुआ ज़रूर कबूल होती है। आपने इस अमल को लाज़िमन करना है, नोट आउट कर लेना है पूरे महीना में। आप इंशाअल्लाह ताला जब भी चाहें आप इसको कर सकते हैं। इसका मुकम्मल तरीक़ाकार जिस तरह से आपने इसको पढ़ना है, इंशाअल्लाह ताला वो मुकम्मल तरीक़ाकार मैं आपसे ज़िक्र कर दूँगी। इसके 30 दिनों में यानी रजब के 30 दिनों में आपने इन रकात को जो हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तसनीफ़ गनियत तालिबीन में इसको बयान फरमाया है, जिसको हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी किया जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक जो है वो नकल करते हैं और ये मुकम्मल रिवायत जो है वो इसके हवाले से जो है वो बताई जाती है। इंशाअल्लाह ताला आपने इस अमल को ज़रूर कर लेना है। इसका मुकम्मल तरीक़ाकार मैं आपसे ज़िक्र करूँगी कि आपने क्या करना है और किस तरह से पढ़ना है। आप जब इसको सुन लें, चाहे वो शुरू दिन है, दरमियान के दिन हैं, जैसे ही आप इसको सुनते हैं तो जैसे ही आपको मौका मिले आप ये अमल लाज़िमन कर लीजिएगा। रजब आप जानते हैं इस्लामी कमरी साल का जो है वो 7वां महीना है और ये बड़ी बरकत और फ़ज़ीलत वाला महीना है। इस महीना की फ़ज़ीलत के बारे में एक रिवायत में आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि अल्लाह ताला ने 4 रातों में खैर व बरकत की बारिश करते हैं। ईद उल अज़हा की रात, ईद उल फ़ित्र की शब, 15 शाबान की रात और रजब अल मुरज्जब की रातें। एक और रिवायत है जो कि अभी इमामा रज़ी अल्लाह तआला से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि 5 रातें ऐसी हैं जिनमें कोई दुआ भी रद्द नहीं की जाती। इसमें रजबुल मुरज्जब, 15 शाबान की रात, जुमा की शब और 2 रातें ईदैन की यानी ईद उल अज़हा और ईद उल फ़ित्र। रजबुल मुरज्जब के बारे में एक रिवायत में आता है कि अल्लाह ताला ने महीनों में से 4 महीनों को जो है वो ज़ीनत बख्शी है, ज़िलक़द, ज़िलहज, मुहर्रम और रजब। इसीलिए अल्लाह ताला का फरमान मुबारक है कि इनमें से 4 महीने यानी 12 महीनों में 4 महीने हराम हैं, इनमें से 3 तो मिले हुए हैं यानी कि ज़िलक़द, ज़िलहज, मुहर्रम और एक तन्हा है और वो रजब मुरज्जब का महीना है। हदीस पाक में आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि बाखबर हो जाओ रजब अल्लाह का महीना है। जिसने रजब में एक दिन ईमान और सवाब तलब करने की नीयत से रोज़ा रखा तो इसने अल्लाह ताला की अजीम रज़ामंदी को अपने ऊपर वाजिब कर लिया। रजबुल मुरज्जब की फ़जीलत और बरकत के बारे में एक हदीस पाक में इस तरह से इरशाद हुआ है कि रजब हुर्मत वाले महीनों में से है। इसी महीना में अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती में सवार कराया था। इन्होंने और इनकी तमाम साथियों ने कश्ती में ही 1 माह का रोज़ा रखा। अल्लाह ताला ने इनको निजात अता फ़रमाई और गर्क होने से महफूज़ रखा और सैलाब के बाद ज़मीन को कुफ़्र और मासियत से पाक फ़रमा दिया। आज का अमल जो मैं आपसे ज़िक्र कर रही हूँ, जो कि रजब मुरज्जब के 30 दिनों में आपने करना है, 30 रकात के बारे में है, 30 रकअतें पढ़ने के बारे में है। एक हदीस पाक के हवाले से सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह अपनी तसनीफ़ गनियत तालिबीन में बयान करते हैं कि सुलेमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए सुलेमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, रजब का चाँद तुलू हो गया है। अगर इस माह में कोई मोमिन मर्द या औरत 30 रकत नफिल नमाज इस तरह से पढ़ता है कि हर रकत में सूरतुल फातिहा के बाद 3 मरतबा सूरतुल काफिरून, 30 बार सूरह इखलास पढ़ता है तो अल्लाह ताला इसके तमाम गुनाहों को मिटा देता है। इसको इतना सवाब इनायत फरमाया जाता है जैसे इसने पूरे महीने के रोज़े रखे हों और इसका शुमार आइंदा बरस तक नमाज अदा करने वालों में कर दिया जाता है। यानी इसको पूरे साल की नमाज़ों का सवाब अता किया जाता है और शहीद बद्र के अमल के बराबर रोज़ाना इसके अमाल को बुलंद से बुलंद तर कर दिया जाता है। हर दिन के रोज़ा के बदले में पूरे साल की इबादत का सवाब इसके लिए लिख लिया जाता है और इसके 1000 दर्जे बुलंद कर दिए जाते हैं। और अगर इसने सारा महीना माह रजब रोज़े रखे और इस तरह नमाज अदा की
تو پروردگار عالم اس کو جہنم سے محفوظ رکھے اور اس کے لیے جنت واجب کر دے گا۔ وہ پروردگار عالم کی قربت میں ہوگا۔ اس کی خبر مجھے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے دی ہے۔ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا کہ آپ کے اور مشرکین اور منافقین کے مابین فرق کرنے والی نشانی ہے، اس نماز کو منافق ہرگز نہیں پڑھ سکتے۔ حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے تعلیم فرما دیجئے کہ میں یہ نماز کس طرح ادا کروں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مہینہ کے آغاز میں 10 رکعتیں پڑھو، یعنی پہلا جو عشرہ ہے 10 رکعتیں آپ نے اس میں پڑھنی ہے، یکم رجب سے لے کر 10 رجب تک۔ اور اسی طرح سے آپ نے کس طرح پڑھنی وہ طریقہ کار نوٹ کر لیں کہ پہلے جو 10 دن ہے اس میں کسی بھی دن آپ 10 رکعت اس طرح پڑھیں گے کہ ہر رکعت میں ایک مرتبہ سورۃ الفاتحہ، 3 مرتبہ سورۃ الاخلاص اور 3 مرتبہ سورۃ الکافرون۔ اور جب آپ سلام پھیر لیں تو ہاتھ اٹھا کر آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو حی لا یموت ابدا ابدا بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر اللہم لا معنی لما عطیت ولا معطی لما منعت ولا ینفع ذا الجد منک الجد۔ یہ آپ نے جو دعا ہے اس کو آپ نے پڑھنا ہے اور یہ دعا آپ نے ہاتھ اٹھا کر مانگنی ہے۔ اسی طرح سے یہ پہلی تو ہو گئی پہلے عشرہ میں، یعنی یکم رجب سے 10 رجب تک آپ کسی بھی دن آپ یہ نماز پڑھ سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مہینہ ماہ رجب کے درمیان میں، یعنی 11 سے لے کر 20 تک پھر کیا کرنا ہے، 10 رکعتیں پڑھنی ہے۔ کس طرح سے کہ ہر رکعت میں ایک مرتبہ سورۃ الفاتحہ اور ایک مرتبہ سورۃ الاخلاص اور 3 مرتبہ سورۃ الکافرون یہ آپ نے پڑھنی ہے۔ پھر سلام پھیرنے کے بعد ہاتھ اٹھا کر یہ دعا کرنی ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو حی لا یموت ابدا ابدا بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر الہا واحدا احدا صمدا فردا وترا لم یتخذ صاحبۃ ولا ولدا۔ یہ آپ نے دعا کرنی ہے۔ اس دعا کو پڑھنے کے بعد دونوں ہاتھ اپنے چہرے پر آپ نے پھیر لینے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پھر اسی طرح مہینہ کے آخر میں، یعنی 21 سے لے کر 30 تک آپ نے 10 رکعت پڑھنی ہے۔ کس طرح سے کہ ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ الاخلاص اور سورۃ الکافرون 3 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے۔ سلام پھیرنے کے بعد آپ نے ہاتھ اٹھا کر یہ دعا کرنی ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر وصلی اللہ علی سیدنا محمد وآلہ الطاہرین ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ یہ آپ نے پڑھنی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس کے بعد آپ نے دعا مانگنی ہے انشاءاللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے بعد دعا مانگو تمہاری دعا قبول ہوگی۔ پروردگار عالم تمہارے اور دوزخ کے درمیان 70 خندقیں حائل فرما دے گا۔ ہر خندق اس قدر بڑی اور لمبی ہوگی کہ جیسے زمین سے آسمان تک کا فاصلہ۔ ہر رکعت کے بدلے 10 لاکھ رکعتیں لکھی جائیں گی، یعنی 10 لاکھ رکعت پڑھنے کا ثواب عطا ہوگا۔ دوزخ سے خلاصی، پلسرات سے کسی خطرے کے بغیر عبور تمہارے واسطے مقرر کر دیا جائے گا۔ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرما لیا تو میں اس اجر عظیم پر روتا ہوا سر بسجود ہو گیا۔ یہ بڑے ہی خوبصورت اعمال ہیں، بڑے ہی پیارے اللہ کریم نے جو ہے ہمارے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعہ ہم تک پہنچائے۔ بڑی ہی خوبصورت آپ کے ساج و عمل ذکر کیا ہے۔ اس کو سید عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تصنیف غنیۃ الطالبین میں اس حدیث کو جو ذکر فرمایا ہے، آپ نے یہ عمل اسی طرح سے جیسے میں نے آپ سے ذکر کیا ہے آپ نے یہ کر لینا ہے انشاءاللہ تعالی العزیز۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا کو قبولیت کا درجہ عطا فرمائیں گے۔ بے شک یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا عمل ہے۔ آپ پورے مہینہ میں اسی طرح سے، اگر آپ سے پہلا عشرہ مس ہو گیا تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ دوسرے عشرے کو ادا کرنے کی کوشش کریں۔ دوسرا مس ہو گیا، تیسرے میں آپ سن رہے ہیں تو تیسرے کو ادا کرنے کی کوشش کریں۔ اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ عمل جو ہے وہ اللہ اس کی نیتیں دیکھتا ہے۔ اللہ کریم یہ دیکھتے ہیں کہ کون کتنی نیت سے، کتنے اخلاص سے پڑھ رہا ہے، اور وہ عمل جو ہے وہ قبول ہو جاتا ہے اللہ کے دربار میں جس کو اخلاص کے ساتھ ادا کیا جائے، اللہ کے ساتھ امید کے ساتھ ادا کیا جائے۔ بے شک اللہ کریم ہر
ہر چیز پر قادر ذات ہے۔ اللہ آپ کی تمام مشکلات کو آسان فرمائیں۔ آپ جس چیز کے لیے کریں اللہ آپ کو عطا فرمائیں۔ آپ کی جو مشکلات ہیں اللہ اس کو حل فرمائیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو لائک بھی کریں اور کمنٹ میں سبحان اللہ ماشاء اللہ ضرور لکھ دیا کریں۔ ہو سکے تو اپنا نام لکھ دیا کریں اور اپنی دعائیں لکھ دیا کریں۔ بہت سے لوگ ہیں جو آتے ہیں کمنٹ سیکشن میں آپ کی دعاؤں پر آمین کہیں۔ کیا پتہ اللہ کا ولی کون ہے، کون آپ کی دعا پر آمین کہے اور اللہ آپ کی دعا کو قبولیت کے درجے پر پہنچا دے۔ انشاءاللہ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔